أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون إن الله وملائكته يصلون على النبي یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلم تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و صلی و صلی صدق اللہ و مولانا العظیم نیائیت واجب اللہ اترام حاضر اکرام السلام علیکم و اللہ و برکاته. میں نے آپ کے سامنے کلام پاک دکھایا مبارکہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا یا ایوہ اللہ دین آمنو کتب علیکم السیام و کما کتب علی اللہ دین من قبل کلال لکم تترکو کہ اے ایمان بالو یہ جو روزیں تم پر جو فرض کیے گئے ہیں یہ جو تم پر نہیں فرض کیے گئے بلکہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی یہ فرض کیے گئے تھے مگر روزے کا صرف ایک ہی مقصد ہے لعلکم تتقون تاکہ تم تقوی گزار بن جاؤ حضور علیہ السلام جب غزوہ تبوک سے واپس تشریف لا رہے تھے آقا علیہ السلام نے صحابہ اکرام سے ارشاد فرمایا کہ اب ہم جہاد اصغر سے لوٹنے کے بعد جہاد اکبر کی باری ہے میدان جنگ میں جو جہاد ہوتا ہے اسے جہاد اصغر سے تشریح دی گئی ہے مگر انسان کا اپنے نفس سے جو جنگ ہوتی ہے اسے جہاد اکبر سے تشریح دی گئی ہے لال نقت تکون تاکہ تم سک گزار بن جاؤ روزہ انسان کو صبر سکھاتا ہے روزہ انسان کو شکر سکھاتا ہے روزہ انسان کو احساس سکھاتا ہے روزہ انسان کو رواداری اور اخوت سکھاتا ہے روزہ چیز کا احساس پیدا کرتا ہے کہ آیا ایک بندہ اپنی غربت کی وجہ سے تو تو اس کا دل چاہتا ہے کہ میں یہ یہ کھاؤں مگر غربت کی بنا پہ وہ ان چیزوں کو نہ کھا سکتا ہے نہ پہن سکتا ہے نہ ضرورت میں لا سکتا روزے دار آدمی بلے کے کتنا ہی کی مالدار ہوتا ہے مگر حالت روزہ میں و اقسام کی نعمتیں نعمت ہوتی, ہوتی ہیں مگر ان نعمتوں کے باوجود, باوجود وہ اللہ کی رضا نہیں کھاتا تو روزہ بندے کے اندر احساس پیدا کرتا ہے احساس پیدا کرتا ہے روزہ کے کہ حالت روزہ میں اگر میں ان چیزوں کو نہیں کھاتا دسترس رکھنے کے باوجود تو ایک, ایک وہ غریب انسان جو اپنی مفلسی اور غربت کی وجہ سے اللہ کی نعمتوں کو نعمت ہو خواہش, خواہش ہونے کے باوجود وہ نہیں پا رہا تو یہ سوچ جب, جب, بندے, جب بندے کے اندر ڈیولپ ہوتی ہے تو بندہ, بندہ عشان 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 کا پہلو اس کے اندر پیدا ہوتا ہے اور وہ اپنے مال میں اللہ کی غریب مخلوق کو شریر کرتا ہے وہ اپنے مال میں اللہ کی غریب مخلوق کو شریف کر کر آتا ہے جیسا کہ دیکھا جائے آپ کی ایک جماعت ہے کمیونٹی ہے تو ویلفیئر آپ کی کمیونٹی کے جتنے بھی لوگ ہیں جو مستحق ہیں اللہ کے دیے ہوئے اس احساس کی بنا پر لال رقم دیئے ہوئے اس احساس کی بنیاد پر اپنی کمیونٹی کے ان لوگوں کی آپ داد رسی رسی کرتے ہیں یہ اکبر کیا ہے اکبر کہ ان کی استطاعت نہ ہونے کے باوجود آپ انہیں اس دائرے میں لانے کی کوشش کرتے ہیں کہ آیا یہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں با عزت طریقے سے اپنے, اپنے معاملات کو چلا لاتے اسی لیے اللہ تبارک و تعالی, تعالیٰ نے کہا کہ آقا علیہ السلام نے غزوہ تبوک سے واپسی کے وقت اسی لیے آقا علیہ السلام نے کہا کہ ہم جہاد اکبر سے جہاد اکبر کی طرف آ رہے ہیں کہ نفس انسان کا دل نہیں چاہتا کہ وہ اپنا مال کسی کو دے اپنا, اپنا مال, مال؟ کسی کو دے رہے. انسان کا دل, دل نہیں چاہتا, چاہتا کہ اس کے برابر اس برابر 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 کی برابری کوئی اپنائے کیا کرے اس کی برابری کوئی برابر اپنائے اپنا برابر مگر, مگر روزہ ایک ایسی نعمت ہے کہ جو انسان کو آجز بننے پر راغف کرتا ہے انسان کو مسکین بننے پر راغف کرتا ہے کہ جب ایک صاحب سروت بندہ اللہ کی رضا کے لیے ترہ ترہ کی اقسام اقسام انواع و اقسام پہ دس رخص رسنے کے باوجود باوجود جورد. اللہ رزان کی رضا جب وہ بندہ, بندہ نعمتوں کو چھوڑتا ہے تو وقت اندر ایک احساس پیدا ہوتا ہے ایک اللہ کی طرف سے ایک نور پیدا ہوتا ہے کہ آیا نور پیدا ہوتا ہے کہ صبح تیر کے وقت بندہ پیاسا بھوکا رات تک بندہ ہر طرح کی نعمت موجود ہے پھر اگر بندہ احساس والا بن جائے تو وہ سوچوں میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ ہمارے سرکار کی سمت کی سارے خزانے ان کی دسترس میں تھے ہر چیز کی ملکیت ان کی ہاتھ میں تھی مگر وہ کبھی بھی اپنے غریب امتی کو بھولتے نہیں تھے کبھی بھی اپنے غریب امتی کو بھولتے نہیں تھے اور آقا علیہ السلام گرے ہوئے کو اٹھاتے تھے اب یہ آپ کی کمیرمیل اس کام کو کر کر لیے آپ کی کمیونٹی اس کام کو کرتی ہے اور ہر وہ کمیونٹی کہ جو کیونکہ پہلا ہاتھ برادری کا ہوتا ہے کس کا ہوتا ہے پہلا ہاتھ برادری کا ہوتا ہے جو برادری کے حق کو مارا ڈالے پھر اللہ پاک پھر بھی ناراض ہوتے ہیں کیا ہیں اللہ جی پھر بھی ناراض ہوتے ہیں تو اپنی جو جو کمیونٹی اپنی برادریوں کو اٹھا دی ہے اور اٹھا کے ان کو اس یعنی جگہ پہ لا کھڑا ہیں کہ وہ اپنے آپ کو خود سنبھالنے کے قابل ہو جاتے ہیں سنبھالنے کے قابل ہو جاتے ہیں جب ایک بندہ کسی مسلمان کی عزت نفس کو بچا لیتا ہے کل قیامت والے دن اللہ تعالیٰ ساری کائنات کے لوگوں کے سامنے اس کی عزت نفس کو جو ایک مسلمان کو ایک مسلمان کے اوپر عزت کی چادر ڈال دیتا ہے ایک مسلمان کے اوپر جب قیامت والے دن اربوں دنوں کی تعداد انسان موجود ہوں گے کہ جو ایک انسان کے اوپر عزت کی چادر ڈالتا ہے اللہ تبارک و تعالی ان خربوں لوگوں کے سامنے اپنے اس بندے کے اوپر عزت کی چادر ڈالے جو دنیا میں اس کے بندوں پر عزت کی چادر ڈالتا ہے اس کے بندوں پر عزت کی عزت چادر ڈالتا ہے حاضرین محترم نفس آسائی سے چاہتا ہے نفس بغاوت چاہتا ہے مگر روزہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو بندے کو آسائشوں سے نکال کے مجاہدے کی طرف لاتا ہے صبح سے اولیا اسی لیے تو یعنی آپ ہی اندازہ لگا لیں کہ بعض اولیاء کے کم از کم تین تین دن اور اگر ان کا مزاج بن جائے اگر ان کے اندر صلاحیت پیدا ہو جائے تو ایسا بھی آتا ہے کہ کسی کس دن تک وہ نوالا نہیں لے کے جاتا کیوں کہ اپنی اندر سے نفسانی کسافتوں کو یعنی خود نہیں کھاتے تھے مگر ان کے آستانوں میں اگر کوئی آ جاتا تو اسے کبھی بھوکا نہیں سلا لاتا اسے کبھی بھوکا نہیں سلاتے تھے اس لیے جو اللہ کی مخلوق, اللہ مخلوق کے لیے عطا کا راستہ کھول دیتا ہے اللہ, اللہ دونوں جانوں, جانوں کے لیے اپنے اس بندے کے لیے عطا کا راستہ کھول دیتا ہے اور یہ یہ جو عطا کا راستہ اپنی برادری اپنی کمیلٹی کے لیے آپ نے کھولا ہوا ہے رب ذل جلال اس کا عجر دونوں جانوں میں آپ کو عطا کا میری دعا ہے مالک قدوس آپ کو ہمت عطا فرمائے آپ کو برکتیں عطا فرمائے اپنی رحمتوں اپنی رحمتوں سے آپ کو سلامتی عطا فرمائے اور ہر میدان میں کامیابی آپ کا مقدر بنائے